کیا جو دو کرم ہے شگے بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا واہ کیا جو دو کرم دار چل دار چلتے ہیں عطا کے وہ قطرہ تیرا تار کھلتے ہیں سخا تار کھلتے سخا کہ وہ ہے ذرا تیرا واہ کیا جو دو کرم میں تو میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے غبیب یعنی محبوب و محب یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا آہ کیا جو دو کرم تیرے ٹکڑ تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کے ٹوکے پہ نہ ڈال جڑکیاں کھائیں کہاں جڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا واہ کیا جو دو کرم فیض ہے فیض ہے یا شبیر
والا تیرا آپ پیاسوں کے آپ پیاسوں کے تج سس میں دریا تیرا واہ کیا جو دو کرم